کتنے دن کے بعد ملے تھے رات کی رانی، جگنو اور میں، کتنے دن کے بعد ملے تھے رات کی رانی، جگنو اور میں، تیری باتیں کرتے رہے تھے رات کی رانی، جگنو اور میں، پیلے پتوں کے سائے میں ایک انجان اداسی تھی، پیلے پتوں کے سائے میں ایک انجان اداسی تھی، زرد فضا میں بیٹھے رہے تھے رات کی رانی، جگنو اور میں، آدھی رات کا چاند بھی تھک کر نہر کنارے ڈوب گیا تھا، تاروں کے سنگ گاتے رہے تھے رات کی رانی، جگنو اور میں، بارش بارش کھیل رہے تھے پتوں کی جھنکاروں میں، بارش بارش کھیل رہے تھے پتوں کی جھنکاروں میں، قطرہ قطرہ بھیگ رہے تھے رات کی رانی، جگنو اور میں، جنگل جنگل پھیل رہی تھی اپنے پاگل پن کی خوشبو، جنگل جنگل پھیل رہی تھی اپنے پاگل پن کی خوشبو، جھومتے ناچتے گاتے رہے تھے رات کی رانی، جگنو اور میں، کتنے دن کے بعد ملے تھے رات کی رانی، جگنو اور میں، تیری باتیں کرتے رہے تھے رات کی رانی، جگنو اور میں۔